अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हीलिंग हिजामा क्लिनिक से मैं डॉक्टर अस्मा महमूद हूँ और आज मैं आपके लिए एक बहुत खुशखबरी जो है वो लेके आई हूँ। पाकिस्तान में ख़ास तौर पे लाहौर के अंदर जो हैं वो काफ़ी सारे हजरात, ख़ास तौर पे जो मेरे पेशेंट्स थे, वो मुझसे पूछते हैं कि अगर हम चीनी छोड़ दें तो हम क्या चीज़ इस्तेमाल करें। अगरचे मैंने बहुत सारे लोगों को स्टीविया का जो पौधा है वो दिया है ताकि वो घर में उगा लें, लेकिन जाहिर सी बात है कि हर इंसान के पास ये सहूलियात मौजूद नहीं होती कि वो पौधा जो है वो स्टीविया का पौधा जो है वो उगा ले। अगरचे स्टीविया का पौधा उगाना जो है वो कोई मुश्किल नहीं है। तो इस सूरत के अंदर अगर आपके पास किसी दिन आपके पौधे के ऊपर पत्ते ना हों या पत्ते कम हों या आपको ज़्यादा पत्तों की ज़रूरत हो या ज़्यादा स्टीविया की ज़रूरत हो, तो आप जो है वो स्टीविया का एक्सट्रैक्ट जो है वो भी यूज़ कर सकते हैं। और स्टीविया के एक्सट्रैक्ट के अंदर जो बेस्ट स्टीविया का एक्सट्रैक्ट है वो बेसिकली नो कायल है। नो कायल जो है ये काफ़ी नॉमिनल प्राइस के अंदर आपको मिल जाता है। ये टैबलेट फॉर्म में भी है और जैसे कि आप देख सकते हैं ये पाउडर फॉर्म में भी, आप चाहें तो इसको अपनी बेकिंग वगैरह में भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये बेसिकली ये healthonline.pk वाले हैं, ये मुझे पे नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये एक बहुत अच्छी सर्विस है और इस वजह से जो है ये मैं इनका जो है इस बारे में बता रही हूँ, क्योंकि ये है कि जो हजरात जाके नहीं ले सकते हैं वो इजीली healthonline.pk के ऊपर जो है, और ये जो दिया गया नंबर है और ये जो व्हाट्सएप का नंबर है इसके ऊपर इनको कांटेक्ट कर सकते हैं। माशाल्लाह इनकी सर्विस बहुत अच्छी है। विद इन 1 to 2 वर्किंग डेज जो है ये आपको आपकी दवाई भी पहुंचा देंगे और ख़ास तौर पे कि नो कायल जो है वो आपको मिल जाएगा। मैंने नो कायल जो है वो सैशे फॉर्म जो है उसके अंदर मंगवाया है। ये सैशे फॉर्म है, या ये जो है 100 सैशे का एक बॉक्स है और इसके अंदर बेसिकली पाउडर फॉर्म के अंदर जो है वो स्टीविया एक्सट्रैक्ट है। स्टीविया एक्सट्रैक्ट जो है या स्टीविया प्लांट जो है वो शुगर से कैसे बेहतर है ये हम अभी डिस्कस कर लेंगे, लेकिन अभी हम बहरहाल नो कायल जो है वो डिस्कस कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर सबसे जो है इजीली अवेलेबल और दूसरा इकोनॉमिकल, कि ये ज़्यादा महंगा नहीं है, आपकी प्राइस रेंज में होगा और इसको आप इजीली अपनी कुकिंग बेकिंग में भी यूज़ कर सकते हैं और इजीली इसको जो है वो आप जो है अपने इवन अगर आप चाहें तो अपने मक्खन के ऊपर, अपने बटर के, अपनी क्रीम के ऊपर, अगर आप अपने क्रीम के अंदर अगर आप डाल लें ये जो है नो कायल जो पाउडर है, तो ये बेसिक, और इसके अंदर जो है आप बेरीज डाल लें तो इससे आप बेसिकली आइसक्रीम भी बना सकते हैं। यानी कि एक स्वीटनर होना जो है वो ज़रूरी होता है बहुत सारी ऐसी चीज़ों के लिए जो कि हम नॉर्मली खाते हैं। तो बेसिकली ये स्टीविया से निकला हुआ जो एक्टिव कंपाउंड होता है स्टीवियोसाइड, उसका जो एक्सट्रैक्ट है वो है और बेसिकली 100% नेचुरल है। इसके अंदर कोई एडिटिव्स नहीं है, कोई माल्टोडेक्स्ट्रिन कोई और जो है सॉर्बिटोल होता है, लेकिन यह है कि, और फिर दूसरी बात यह है कि अगेन ये सबसे ज़्यादा नॉमिनल प्राइस जो है, इकोनॉमिकल प्राइस जो है वो नो कायल की है। और इसको प्रोवाइड करने के लिए healthonline.pk वाले ये जो हजरात हैं ये बहुत अच्छे हैं और अगेन मैं फिर बता रही हूँ ये मुझे पे नहीं कर रहे हैं, लेकिन इस दिए गए नंबर पर अगर आप इनको कॉल करेंगे तो ये आपको विद इन जो है 1 to 2 वर्किंग डेज के अंदर आपकी जो भी दवाई होगी वो पहुंचा देंगे, इनफैक्ट इंक्लूडेड जो नो कायल है, बेशक अगर आपने टेबलेट्स लेनी है वो भी, और अगर आप चाहें तो ये सैशे जो हैं ये भी मंगवा सकते हैं। स्टीविया के ऊपर जो है, जो स्टीविया का पौधा है वो किस तरह लिया जा सकता है और उसको कैसे उगाया जा सकता है, इसके ऊपर हम पहले एक वीडियो बना चुके हैं। जो मेरा यूट्यूब चैनल है उर्दू कीटोजेनिक डाइट, उसको आप अगर आप सब्सक्राइब करें और लाइक करें तो उसके ऊपर आपको स्टीविया का जो पौधा है उसके बारे में मालूमात जो है वो मिल जाएंगी। अभी बहरहाल स्टीविया से निकलने वाला जो नो कायल है जो कि नेचुरल 100% नेचुरल स्वीटनर है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे।
بیسکلی یہ ہمارے پاس کالمز ہیں جو سٹیویا کو کمپیئر کر رہے ہیں شوگر یعنی نارمل چینی سے، ایسپارٹیم جو کہ ایک آرٹیفیشل سویٹنر ہے جو کہ نارملی ڈائبیٹکس جو ہوتے ہیں وہ یوز کرتے ہیں. اس کے علاوہ سیکرین اور سکرالوز جو ہوتا ہے یہ بھی یوز کرتے ہیں. بیسکلی شوگر جو ایسپارٹیم، سیکرین اور سکرالوز ہے یہ آرٹیفیشل سویٹنرز ہیں جو کہ مین میڈ ہیں، سنتھیٹک ہیں. سٹیویا بیسکلی نیچرل پودے سے نکلتا ہے، جیسے کہ شوگر جو ہوتی ہے وہ گنے سے ہم نکالتے ہیں. اچھا، اب اس کے اندر سٹیویا کا جو افیکٹ ہے گلوکوز لیول کے اوپر یعنی گلائسیمک انڈیکس کے اوپر نل ہے، یعنی کہ آپ کا گلائسیمک انڈیکس جو ہے وہ ڈسٹرب نہیں ہوگا. شوگر سے آپ کا گلائسیمک انڈیکس جو ہوتا ہے وہ بڑھ جاتا ہے. اسی طرح ایسپارٹیم اور سیکرین سے اگر سے کم بڑھتا ہے لیکن تھوڑا سا بڑھتا ہے. اس کے علاوہ جو آپ کے پاس سٹیویا ہے اور شوگر ہے یہ دونوں نیچرل ہیں، اور ایسپارٹیم، سیکرین اور سکرالوز یہ سارے آرٹیفیشل سویٹنرز ہیں. اس کے علاوہ کیلریز، زیرو کیلریز، جو زیرو کیلریز سویٹنر جو ہے وہ سٹیویا ہے. جو شوگر ہے اس میں بہت ساری کیلریز ہوتی ہیں، اور یہ کیلریز جو ہیں بری کیلریز ہوتی ہیں، ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹس کی کیلریز ہوتی ہیں جو کہ خاص طور پہ کیٹوجینک ڈائٹ کے لیے یا ڈائبیٹکس کے لیے سب بہت سخت مضر ہیں. اسی طرح ایسپارٹیم اگرچہ کیلریز اس کے اندر کم ہوتی ہیں 12 لیکن ہوتی ہیں زیرو کیلری سویٹنر. نہ ایسپارٹیم ہے، نہ سیکرین ہے، اور نہ ہی سکرالوز ہے. اسی طرح اگر سائیڈ ایفیکٹس دیکھے جائیں تو چونکہ سٹیویا ایک نیچرل پودا یا پتا ہے تو اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں. شوگر، چینی کے سائیڈ ایفیکٹس بے تحاشا ہیں، یعنی کہ شوگر ڈائبٹیز ہونے کے علاوہ، پی سی او ایس کی وجہ ہونے کے علاوہ، الزائمرز ہونے کے علاوہ، ٹوتھ ڈکے یعنی یہ دانت خراب کرنا، موٹاپا کرنا، ہائی بلڈ پریشر، یہ بیسکلی یہ سب جو ہیں یہ چینی کے جو ہیں یہ کرشمے ہیں. بلڈ پریشر کو سمجھا جاتا ہے کہ یہ نمک کی وجہ سے ہوتا ہے، جبکہ ایسا نہیں، یہ چینی کی وجہ سے ہوتا ہے. اسی طرح جو ایسپارٹیم آرٹیفیشل سویٹنر ہے وہ چونکہ ایک مین میڈ کیمیکل ہے، اس کی وجہ سے بھی کچھ سائیڈ ایفیکٹس جو وہ ہوتے ہیں، جیسے بلائنڈنس ہے، میموری لاس ہے، ویٹ گین ہے، اور یہ جو ہے اس کی ایسوسیشن کینسر سے بھی نکالی گئی ہے. اسی طرح جو سیکرین ہے اس کے اندر رسک آف ہارٹ ڈیزیز اور کینسر جو ہے وہ بھی بڑھ جاتا ہے، ویٹ گین بھی ہوتی ہے، اور کچھ لوگوں کو سیکرین سے الرجی بھی ہوتی ہے. جو سکرالوز ہے وہ اگین ایک آرٹیفیشل سویٹنر ہے، اور اس کے ساتھ آپ کو ہیڈ ایک، ڈائریا اور اسکن ریشز جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں، اگرچہ کم لوگوں کو ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ٹیسٹ کے اندر اگر دیکھا جائے تو سٹیویا کے اندر کوئی آفٹر ٹیسٹ نہیں آتا ہے. اسی طرح جو شوگر ہوتی ہے اس میں بھی آفٹر ٹیسٹ نہیں آتا، لیکن ظاہر سی بات ہے وہ ڈائبیٹکس جو ہے وہ نہیں کھا سکتے، اور کیٹوجینک ڈائٹ کے اوپر جو لوگ ہیں وہ بھی نہیں کھا سکتے ہیں. اسی طرح ایسپارٹیم ہے، اس کا بھی آفٹر ٹیسٹ ہے ماڈریٹ سا، لیکن بہرحال کم ہے. سیکرین کا بہت زیادہ آفٹر ٹیسٹ ہوتا ہے، بہت زیادہ میٹھی ہوتی ہے، اور سکرالوز جو ہوتا ہے اس کا بھی آفٹر ٹیسٹ ہوتا ہے. تو اس چارٹ سے جو ہے وہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو سب سے بہترین نیچرل بغیر سائیڈ افیکٹ کے سویٹنر جو ہے وہ بیسکلی ہے سٹیویا. سٹیویا اگر آپ نیچرل پودا اگا لیں تو یہ تو سب سے اچھی بات ہے. بالفرض اگر آپ کے پاس جو پودا ہے یا جگہ ہے وہ آپ کے لیے کم پڑ رہی ہے، یا آپ کو کسی دن زیادہ جو ہے وہ سویٹنر کی ضرورت ہے، یا آپ سفر کے اوپر ہیں، تو آپ کے پاس جو ہے وہ ایک آلٹرنیٹیو جو کہ اکنامیکل آلٹرنیٹیو اور ہیلدی آلٹرنیٹیو ہے وہ نو کال ہے. اور نو کال سے آرڈر کروانے کے لیے healthonline.pk جو ہے اس کے اوپر آپ ضرور جو ہے وہ دیے گئے نمبر پر کال کیجئے اور آرڈر کیجئے. اور مزید معلومات کے لیے جو ہے وہ آپ جو ہے ان healthonline.pk کے اوپر بھی اس کے بارے میں مزید معلومات حاصل کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہمارے کلینک جو ہے اس پہ بھی آپ تشریف لا سکتے ہیں اور ہم سے پوچھ سکتے ہیں. کیٹوجینک ڈائٹ کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے، یا سٹیویا کے بارے میں، یا کیٹوجینک ڈائٹ چارٹ بنوانے کے لیے آپ ہمیں دیے گئے نمبر کے اوپر کال کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ مزید معلومات کے لیے ہمارا فیس بک پیج ہیلنگ ہجامہ کلینک جو ہے اس کو وزٹ کیجئے اور لائک کیجئے، اور ہماری ویب سائٹ جو ہے healinghijamaklinik.com جو ہے اس کو بھی وزٹ کیجئے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.